اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وی آر چینل کے جانب سے میں آپ کو ہوسٹ محمد عمیر اور نیو ویڈیو لے کے آپ کے ساتھ حاضر ہوں، جس میں رزلٹ کے حوالے سے بات کرنی ہے۔ تو بہت سے بچے پریشان ہوئے پڑے ہیں کہ رزلٹ کب اناؤنس ہوگا، تو اس کے حوالے سے جو ڈیٹ اب تک آئی ہے اس کے بارے میں، تو سب سے پہلے آپ سب سے میری درخواست ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں اور بیل آئیکن کے بٹن پر لازمی کلک کریں تاکہ آپ کو آنے والی ہر نیو ویڈیو کی اپڈیٹ فوراً موصول ہو سکے۔ یہاں دوستو چلیں ہم اپنے پوائنٹ پہ چلتے ہیں کہ رزلٹ کب اناؤنس ہوگا، 2020 میں جو میڈ ٹرم کا رزلٹ تھا وہ کب اناؤنس ہوگا۔ اناؤنس کی ڈیٹ 13 جنوری ٹو 15 جنوری تک آ چکی ہے، 13 جنوری ٹو 15، یعنی یہ 13 سے 15 تاریخ کے درمیان میں رزلٹ اناؤنس ہو جائے گا۔ اور آج کی ڈیٹ بھی کنفرم نہیں ہے، شاید آج بھی رزلٹ اناؤنس ہو سکتا ہے، یعنی 15 جنوری تک آپ کا رزلٹ اناؤنس ہو جائے گا۔ اور آج بھی اپنا LMS چیک کرتے رہیں، شاید آج بھی رزلٹ آپ کا اناؤنس ہو جائے۔ 10 بجے تک کا ٹائم ہے، تو 10 بجے نے میں بھی ٹائم بھی کافی کم رہ گیا، تو 10 بجے اگر رزلٹ اناؤنس ہو جاتا ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ پھر یہ سوموار منگل بدھ تک رزلٹ اناؤنس آپ کا ہو جائے گا۔ اور ایک اور بات، اگر جن بھائیوں نے فیس پے نہیں کی وہ مہربانی کر کے فیس پے کر دیں، ورنہ جن کہا جا رہا ہے کہ جن کی فیس پے نہیں ہوگی ان کا رزلٹ اناؤنس نہیں ہوگا، تو آپ مہربانی کریں جا کے فیس پے کر دیں تاکہ آپ کا رزلٹ اناؤنس ہو جائے، اور جو فرسٹ سمسٹر ہوا تو لازمی طور پر یہ فیس پے کریں، ورنہ ان کا اکاؤنٹ بلاک ہونے کے یہ سسٹم چل پڑتے ہیں ان کے۔ تو آپ سب سے پہلے فیس پے کریں اور اپنے رزلٹ کی اناؤنسمنٹ آج یا 15 جنوری تک رزلٹ اناؤنس ہو جائے گا، تو ٹینشن نہ لیں، ان شاء اللہ سب پاس ہوں گے۔ اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، اور نیکسٹ ان شاء اللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔